अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। सुहेल अफरीदी ने जी सरप्राइज देना शुरू कर दिए हैं। यानी जब से जेल से हुक्म आया कि सुहेल अफरीदी स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारियां शुरू कर दे, उसी वक्त से सुहेल अफरीदी इस्लामाबाद थे। इस्लामाबाद की वो सड़कों पर निकल पड़े। उससे पहले वो पेशावर की सड़कों पर निकले थे। आज वो अपने आबाई इलाके बाड़ा के अंदर गए और वहां से वापसी पर वो पेशावर जैसे ही पहुंचे तो हयाताबाद की स्ट्रीट जो फूड मार्केट है वहां पर गए। वहां पे लोगों से मिले और अब सुहेल अफरीदी लाहौर जाने जा रहे हैं। और लाहौर यानी देखे ना, पंजाब और पंजाब का कैपिटल लाहौर, और वहां पे मरियम नवाज की होते हुए अगर कोई दूसरा वज़ीर आला जाता है तो ये पंजाब हुकूमत कैसे बर्दाश्त करेगी। यानी आप देखें ना, ये ऐसे ही है कि वज़ीर आला मुराद अली शाह सिंध के वज़ीर आला वो लाहौर आके इलेक्शन कैंपेन शुरू कर दें, या कोई और वज़ीर आला या मरियम नवाज पेशावर जाएं, पेशावर के अंदर वो लोगों से मिलना शुरू कर दें, या वो कैसा अजीब लगेगा ना। तो मरियम नवाज से या पंजाब हुकूमत से ये बर्दाश्त नहीं हो रहा। इस हवाले से इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है कि लाहौर के अंदर उनकी क्या मसरूफियात हैं और इस वक्त शाहिद खटक की जानब से क्या कहा गया है, जिसके बाद बड़ी सख्त तनकीद शुरू हो गई है। और रात गए अलीमा खान से माफी किसने मांगी है, इस पर भी बात करेंगे। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपना फीडबैक जरूर दिया करें। सबसे पहले जी, सुहेल अफरीदी कल सुबह सवेरे पेशावर से निकलेंगे और वो चक्री पहुंचेंगे 11 बजे। पहला उनका जो पुरतपाक इस्तकबाल होगा, जिसकी कॉल दे रखी गई है, वो चक्री के मुकाम पर होगा। उसके बाद वो लाहौर पहुंचेंगे, लाहौर का 2 रोजा वो दौरा करेंगे और वहां पे पंजाब असेंबली में जो पीटीआई के पार्लियामेंटेरियंस हैं उनसे सुहेल अफरीदी की मुलाकातें शेड्यूल हैं। लिबर्टी का दौरा करेंगे। लिबर्टी यानी वही चौक जहां पे इमरान खान जलसे जुलूस करते थे और इमरान खान या कुछ भी होता था, कुछ भी हैपनिंग हुई, लाहौरी लिबर्टी पर निकल आते थे। लेकिन अब तो लाहौरी नजर ही नहीं आते, ना कोई इतनी किसी को लिवरेज दिया जाता है, ना किसी को निकलने दिया जाता है। तो एक दफा फिर से पीटीआई के पास मौका है कि वो लिबर्टी की यादें जो है वो ताजा करें। तो सुहेल अफरीदी कल रात को लिबर्टी चौक पर भी पहुंचेंगे, लाहौर हाई कोर्ट के अंदर मुनक्कद तकरीब में भी शिरकत करेंगे। इसके अलावा जमान पार्क भी जाएंगे। अब वैसे तो जमान पार्क कुछ भी नहीं है, नहीं क्या है, इमरान खान भी गिरफ्तार, बुशरा भी गिरफ्तार, इमरान खान साहब का घर जो है वो भी बंद होगा, लेकिन वो जमान पार्क भी जाएंगे और एक दफा लाहौर के लोगों की जमान पार्क वाले भी जो यादें हैं वो ताजा हो जाएंगी। और उसके बाद वज़ीर आला सुहेल अफरीदी फूड स्ट्रीट जो मुख्तलिफ है लाहौर की, उसका भी दौरा करेंगे। लेकिन सवाल ये उठता है, क्या ये सब कुछ होने दिया जाएगा? क्या दफा 144 या गिरफ्तारियां होंगी, रास्ते बंद किए जाएंगे, या एक वज़ीर आला जिस तरह से आता है, 10 दफा वो आए, अडियाला जेल पंजाब के अंडर है ना, तो वहां पे वो आके बैठ गए। एक दफा तो उन्होंने धरना भी दिया, कुछ हासिल असूल नहीं हुआ। तो क्या एक दफा फिर से उन्हें डिसरिस्पेक्ट किया जाएगा? और अगर उन्हें लाहौर के अंदर डिस्टर्ब किया जाता है तो फिर क्या नथिया गली या किसी और जगह जो है वो पंजाब हुकूमत का कोई बंदा जा सकेगा, नहीं जा सकेगा? वो एक नई क्लैश की तरफ सूरत जाएगी। शाहिद खटक जिनकी टांग भी टूट गई थी और पार्लिमानी लीडर हैं कौमी असम्बली में पीटीआई के, उनकी जानब से एक बयान आया है। कहते हैं कल से लाहौर की सड़कों पर दफा 804 नाफज होगी। लाहौरियों हम आ रहे हैं, क्या आप तैयार हैं? तो ये उन्होंने कह दिया, यानी ये उन्होंने बड़ा ऐलान कर दिया कि लाहौरियों हम आ रहे हैं। और दफा 804 का क्या मतलब है कि लाहौरी सड़कों पर होंगे, सुहेल अफरीदी लाहौर की सड़कों पर होगा। तो इससे आग लगी हुई है। यानी पहले तो किसी को यह था ना कि हो सकता है वो आएंगे रूटीन के मुताबिक, कोई कमरे के अंदर ही मुलाकातें होंगे, लेकिन शाहिद खटक ने बता दिया कि भाई दफा 804 नाफज होगी, हम आ रहे हैं। तो अब उसके बाद बड़ा वो दिलचस्प सूरत हाल होगी। फिर कल इस्लामाबाद भी बंद होगा, बल्कि कल क्या, अब तो नए दिन का आगाज होने लगा है। तो ट्रैफिक एडवाइजरी आ गई है, पूरा इस्लामाबाद जी सजा दिया गया है, रेड जोन मुकम्मल तौर पे यूएई के रंगों के अंदर रंग गया है।
اور کیونکہ یو اے کے صدر آ رہے ہیں تو ٹریفک ایڈوائزری بھی آ گئی ہے کہ اگر کسی نے کل اسلام آباد کا سفر کرنا ہے تو وہ بالکل کل بے شک سفر نہ کرے، کیونکہ کل سرکاری چھٹی ہے، سب کچھ بند ہوگا اگلے 3 دن کے لیے۔ ایڈوائزری ہیوی ٹریفک مورخہ 26 دسمبر بروز جمعۃ المبارک اسلام آباد میں ہر قسم کی ہیوی ٹریفک کا داخلہ صبح 6 بجے، یعنی اب سے چند گھنٹوں کے بعد صبح 6 بجے سے رات 12:30 بجے تک، یعنی کل رات، یعنی پورا صبح سے لے کر کل رات تک پورا دن ہیوی ٹریفک۔ اور چھوٹی ٹریفک میں ظاہر ناکے لگے ہوں گے، سختی زیادہ ہوگی سیکورٹی، اور ظاہر جب ادارے بند کر دیے گئے ہیں، اسکول کالج یونیورسٹیاں امتحانات منسوخ کر دیے گئے ہیں، تو پھر وہ سختی تو ہوگی، لیکن ہیوی ٹریفک کے لیے مکمل طور پہ بند ہے۔ آج ہم نے آپ کو ایک رپورٹ کیا تھا کہ ڈرون حملہ ہوا ہے، اور جب سے سہیل افریدی آئے ہیں یہ کچھ 24واں ڈرون حملہ تھا جو آج ہوا ہے۔ بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے، سہیل افریدی پر بھی تنقید ہو رہی ہے، پی ٹی آئی پر بھی ہو رہی ہے، صوبائی حکومت پر بھی ہو رہی ہے۔ تو اب جنید اکبر کا اس پہ جو ہے وہ رد عمل آیا ہے، کہتے ہیں ٹانگ کے علاقے شادی خیل میں ڈرون حملہ انسانیت پر حملہ ہے، بے گناہ جانوں کا ضیاع کسی بھی صورت قابل قبول نہیں، ہم اس بزدلانہ کارروائی کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ یہ حملہ تمام سیاسی جماعتوں کے متفقہ جرگے کی قرارداد کی صریح توہین ہے، ڈرون حملے امن کے دشمن ہیں۔ اس افسوسناک واقعے میں متاثر ہونے والے تمام خاندانوں کے ساتھ دلی ہمدردی اور مکمل یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں، اور دعا گو ہے کہ اللہ تعالیٰ زخمیوں کو جلد صحت عطا فرمائے۔ سوال یہ اٹھتا ہے، ٹھیک ہے آپ نے مذمت کر دی، آپ کے پاس صوبائی حکومت ہے، آپ ظاہر ہے جنید اکبر صاحب تو جماعت کے صدر ہیں اور اس جماعت کی حکومت ہے، تو پھر کیا فرق رہ گیا کہ اگر حکومت نے بھی مذمت ہی کرنی ہے؟ دیکھیں نا، کوئی امریکہ تو نہیں آ کے ڈرون حملے کر رہا نا، تو اگر آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے تو پھر تو ظاہر ہے ایک خطرناک چیز ہے۔ دوسری طرف بلوچستان میں اسٹریٹ موومنٹ شروع ہو گئی ہے، یعنی ہر طرف پی ٹی آئی کا ورکر بےتاب ہے، اور دیکھیں ورکر بڑے جذباتی ہے۔ آج بھی میں مختلف لوگوں کے بیانات پڑھ رہا تھا، وہ کہہ رہے تھے 8 فروری بہت دور ہے، 8 فروری کو ایک دن کا احتجاج ہوگا، کیونکہ یہ میرے سامنے ایک شفقت ایاز صاحب کا بیان ہے نا، مزاحمت ہی سے رہائی ہوگی، شہر شہر اسٹریٹ موومنٹ شروع 8 فروری تک جاری رہے گی، اور 8 فروری کو پورا ملک سراپا احتجاج ہوگا۔ ٹھیک ہے، وہ کہہ رہے ہیں ابھی 1.5 مہینہ ہے، ایک دن کا احتجاج ہوگا، اور کیا یہ اتنی لمبی تاریخ دے کہ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا جا گیا ہے کہ لوگ جو کہہ رہے تھے کال دو کال دو کال دو، تو لوگوں کو بس ایسے ٹرک کی بتی دے دی گئی ہے، یا واقعی ہی کوئی سیریس ایفرٹ ہوگی؟ اور بلوچستان کے اندر آج بلوچستان میں اسٹریٹ موومنٹ کی تیاریوں کا آغاز ہو گیا ہے۔ صوبائی صدر بلوچستان داؤد شاہ کاکڑ کی ریلی جو ہے وہ نصیر آباد پہنچ گئی ہے، اور کل چترال ایون برف باری، شدید برف پڑی ہوئی ہے۔ ایک ویڈیو آئی تھی کہ لوگوں نے پی ٹی آئی کے جھنڈے تھامے ہوئے تھے، اور وہ جو ہے وہ عمران خان کے حق میں نعرے لگا رہے تھے، اور ایون وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کی قیادت میں پارلیمانی پارٹی خیبر پختونخوا کا اجلاس اسٹریٹ موومنٹ کی تیاریوں کا جائزہ لیا گیا۔ تو تیاریوں کا جائزہ تو بہرحال لیا جا رہا ہے، اب خان کی کال کا انتظار ہے۔ اب خان کال کیسے دے گا؟ وہ تو خدا کر کے کوئی 30 سیکنڈ کی یا 2 منٹ کی ملاقات ایک سلمان صفدر صاحب کی تو شاہانہ 2 کا فیصلہ آنا تھا، ملاقات ہو گئی تھی۔ اگر ملاقات نہیں ہوتی تو پھر خان کیسے بتائے گا کہ آپ جو ہے وہ لانگ مارچ کریں یا کیا کریں؟ تو یہ ایک بڑا جو ہے وہ سوالیہ نشان ہے۔ سینئر رہنما ہیں، سینئر قانون دان ہے قاضی انور، انہوں نے ایک علیمہ خان کے حوالے سے کوئی نامناسب سا بیان دیا تھا، اس پر انہوں نے عمران خان کی مشیرہ سے معافی مانگ لی ہے۔ کہتے ہیں میں آپ سے بصد احترام اور عزت کے ساتھ آپ سے معافی مانگتا ہوں، میں نے غلط اطلاعات پر آپ کی شان میں گستاخی کی، آپ سے متعلق جو الفاظ استعمال کیے میں اس پر نادم اور شرمندہ ہوں، اس لیے میں دست بدست آپ سے معافی مانگتا ہوں۔ قاضی انور، ان کی جانب سے آڈیو پیغام دیا گیا ہے۔ علیمہ خان صاحبہ، میرے لوگوں نے کان بھرے تھے، اور یہ مشال یوسفزئی اور کمپنی بہت سارے لوگ ہیں جو کان بھرتے ہیں کہ علیمہ نے یہ کیا، وہ فلانا کنٹرول کر رہا ہے، فلانا غلط بیان ہے، فلانا پیغام ٹھیک نہیں پہنچاتا، اس کے خلاف سازش۔ کیونکہ دیکھیں، کیونکہ پی ٹی آئی ہر جگہ پہ مزاحمت وہ نظر ہی علیمہ خان آتی ہیں، اور ٹارگٹ پر بھی پھر علیمہ خان ہی ہوتی ہیں۔ تو بہرحال قاضی انور صاحب بزرگ ہیں، ان کی جانب سے علیمہ خان سے معافی مانگنا یہ ایک بڑے پن کا مظاہرہ ہے۔ بہرحال کل سہیل افریدی کا شیڈول، لاہور اور ان کا کس طرح سے استقبال ہوتا ہے، اور پھر لاہور کے اندر ان کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے، یہ بڑا اہم ہوگا۔ ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔